बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। मैं हूं फरहान रफ़ी कादरी। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है खैरियत से होंगे। 26 रमज़ानुल मुबारक अमीर अहल सुन्नत बानी दावत इस्लामी मौलाना मोहम्मद इलियास अत्तार कादरी दामद बरकातुहुमुल आलिया आपका यौम पैदाइश है। अमीर अहल सुन्नत का अहल सुन्नत पर बहुत ही एहसान है कि अहल सुन्नत इस वक्त जो मुल्क पाकिस्तान में अक्सरियत के तौर पर मौजूद होने के बावजूद भी इंतशार का और इख्तलाफ का और अदम इज्तिमायत और अदम इत्तिफ़ाक़ का शिकार है कि दावत इस्लामी के अलावा ये हकीकत है, कोई इसको माने या ना माने, समझे या ना समझे, दावत इस्लामी के अलावा इस वक्त कोई ऐसी मुनज़्ज़म तंजीम या तहरीक मौजूद नहीं है जो हकीकी मानों में सही तौर पर अहल सुन्नत का मुकम्मल तौर पर काम कर रही हो। हैं उलमा मौजूद हैं, इसमें शक नहीं, लेकिन जितनी आलमगीरियत के साथ दावत इस्लामी काम कर रही है उतनी इस तरह कोई और ऐसी पाकिस्तान के अंदर मौजूद नहीं है। अमीर अहल सुन्नत ने अपनी ज़िंदगी का अक्सर हिस्सा इसी तहरीक के पीछे गुजार दिया, इसी तहरीक को ऊपर चढ़ाते रहे। शाहदे के तौर पर मुझे जो चंद ऐसे मामलात आप में नज़र आए जिसकी बिना पर इस तहरीक को तरक्की मिली, वो मैं आज आपके सामने पेश करूँगा। सबसे पहले इस तहरीक की तरक्की का और अमीर अहल सुन्नत की खिदमात का जो हाथ है वो है इखलास का। इखलास एक ऐसी चीज़ है कि जब इंसान किसी भी काम को शुरू करता है, अगरचे उसको उस काम की समझ बुझ ना हो, सुध बुध ना हो, उसको उसके बारे में इतना मालूम भी ना हो, ना ही उसके पास इतना इल्म हो या एजुकेशन हो या तजर्बा हो, लेकिन अगर उसके पास इखलास होगा, इखलास के साथ वो काम को शुरू करता है, तो देखा गया है कि मुखलिस बंदा अगरचे स्टार्ट में कुछ ना कुछ गलतियां कर बैठता है, कुछ ना कुछ मामलात ना होने वाले कर देता है, लेकिन इखलास की बरकत से अल्लाह तबारक व तआला उसके काम को शुरू कर देता है। वो नतीजा उसको ज़रूर बरामद होता है, ज़रूर मिल जाता है। लेकिन इसका ये कतन मतलब नहीं है कि सिर्फ़ इखलास ही चाहिए, इसके अलावा और कोई चीज़ नहीं चाहिए। कि इखलास शुरू में उस काम को चला तो देता है, लेकिन अगर वक़्त गुज़रने के साथ साथ इंसान अपने आप को वेल एजुकेटेड ना करे, वेल मैनर्स ना करे, अपने आप को मुनज़्ज़म ना करे, अपने आप को बाअमल ना करे, तो फिर इखलास ज़्यादा देर जो है ना वो फ़ायदा नहीं देता। देखा गया है इस वक्त बहुत से लोग ऐसे मौजूद हैं जो दीन का काम करना चाहते हैं, मुखलिस भी हैं, लेकिन क्या है कि वो अपने आप को मौजूदा हालात के मुताबिक उतारने में कामयाब नहीं हो सके और अपने आप को मौजूदा निज़ाम तालीम या मौजूदा जो तरीक़ाकार है उसके मुताबिक उसके मुकाबले में आने के लिए तैयार नहीं हो सके, तो वो बहुत पीछे रह गए। उस तरह वो अपने मकासद में कामयाबी हासिल नहीं कर सके जिस तरह उन्हें करनी चाहिए थी, अगरचे इखलास मौजूद था। दूसरी जो चीज़ है वो है इस्तिकामत। इस्तिकामत के बारे में अहादीस के अंदर भी बहुत कुछ मिलता है। एक मशहूर हदीस पाक है कि अहब्बुल अमाल इलल्लाहि अदवामुहा व इन कल्ला, कि अल्लाह के यहाँ सबसे महबूब तरीन अमल वो है जो हमेशा किया जाए, इस्तिकामत के साथ किया जाए, दायमी तौर पर किया जाए। व इन कल्ला, अगरचे थोड़ा हो। इस पर बाकायदा हमारे उलमा के मज़ामीन भी मौजूद हैं, माहिरीन नफ्सियात और साइकोलॉजिस्ट वो भी लिख चुके हैं कि काम थोड़ा थोड़ा हो, वो बंदा रोज़ाना करे और सारी ज़िंदगी करता रहे, इसका फ़ायदा है, बजाय ये कि इंसान जो है वो एक ही दिन में, एक ही महीने में सारा शौक़ पूरा कर ले फिर आगे हाथ न लगाए, इसका कोई फ़ायदा नहीं होता। बड़ी बड़ी किताबें उलमा ने इसी तरह पढ़ ली कि वो सुबह या किसी भी वक्त में थोड़ा सा टाइम देते, 10-15 मिनट देते, लेकिन इस्तिकामत के साथ पढ़ते रहे, सालों साल गुजरते रहे, बंदा सोच भी नहीं सकता इतनी इतनी बड़ी किताबों का मुताला उलमा इसी तरह कर लेते हैं। अब वज़ाइफ का मामला हो, इबादत का मामला हो, नेक काम का मामला हो कि बंदा थोड़ा थोड़ा करके करता रहे, तो लेकिन रहे इस्तिकामत के साथ, क्योंकि इस्तिकामत बहुत मुश्किल चीज़ है। इखलास भी आसान नहीं है, इस्तिकामत भी आसान नहीं है। मैं ये नहीं कहता कि ये बड़े आसान है, इसके लिए बंदे को अपनी ज़िंदगी गालना पड़ती है, अपने मामलात को हमेशा के लिए एक नहज पर रखना पड़ता है कि हम 4 दिन तो एक जोश जज्बे में रहते हैं, लेकिन 4 दिन बाद वो जब जोश जज्बा ख़त्म हो जाता है तो मतलब ये है कि हमारे अंदर इस अदम इस्तिकामत आ चुकी है। तो अमीर अहल सुन्नत अल्लाह ताला आपको शादो आबाद रखे, अपनी सारी ज़िंदगी इस्तिकामत के साथ आप दीन का काम करते रहे और कोई बिल्कुल भी टस से मस ना हुए, शैतान आपको मगलूब ना कर सका, आप हमेशा उस पर गालिब ही रहे और इस्तिकामत के साथ अपना काम करते रहे, आज तक करते रहे हैं, जिसका सिला आज पूरी दुनिया देख रही है। तीसरा काम है मुनज़्ज़म होना। तहरीक और तंजीम दो ऐसी चीज़ें हैं जिनके बारे में हमें मालूम होना चाहिए। तहरीक कहते हैं हरकत को, जोश को, जज्बे को, मुतहर्रिक होना, और तंजीम कहते हैं मुनज़्ज़म होना। अगर सिर्फ तहरीक हो, तंजीम ना हो, फिर भी काम नहीं चलता।
اور اگر تنظیم ہو، تحریک نہ ہو، پھر بھی اس طرح کام نہیں چل سکتا، رزلٹ نہیں مل سکتا۔ اس لیے دونوں چیزوں کا پایا جانا بہت ضروری ہے۔ اس کی مثال یوں سمجھ لیجیے کہ جیسے اوائل اسلام میں نبی کریم علیہ السلام کے صحابہ کرام اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب جہاد کے لیے جاتے تھے تو ایک نبی کریم علیہ السلام کی خصوصیت، آپ کے خصائص میں سے ایک خاصہ یہ بھی ہے کہ آپ نے صحابہ کرام کو جہاں ان کے دل میں تحریک ڈالی تھی وہیں ان کے اندر تنظیم بھی ڈالی تھی، دنیاوی معاملات، دینی معاملات کو پورا کرنے کی، کہ اپنے معاملات کیسے کرنے ہیں ان کو منظم کرنے کی، خاص طور پر جہاد کی، کہ وہ جو 313 صحابہ کرام 1000 کا مقابلہ کر چکے، وہیں کتابوں کے اندر یہ بات بھی موجود ہے کہ وہ 1000 جو تھے وہ ڈنگروں کی طرح تھے، بھیڑ بکریوں کی طرح ہیں، جبکہ یہ 313 کی صف بندی اتنے منظم طریقے سے ہوئی کہ ان کے اندر تحریک بھی تھی، ایمان بھی تھا، اخلاص بھی تھا، تحریک تھی، لیکن ساتھ میں حضور نے تنظیم بھی ان کی کہ بعض کتابوں کے اندر یہاں تک مجھے یاد پڑتا ہے ملتا ہے کہ اگر کوئی نبی کریم علیہ السلام نے اس طرح اپنے صحابہ کرام کو منظم رکھا تھا کہ اگر کوئی کافر تیر چلاتا تو اگر ایک مسلمان کو تیر نہیں لگا تو پھر وہ کسی کو بھی نہیں لگتا تھا، کہ وہ اس طرح منظم طور پر ان کی صف بندی کی گئی۔ تو گویا کہ یہ ایک تمثیل ہے کہ کسی بھی جماعت کے لیے تحریک، حرکت کا ہونا بھی ضروری ہے، کہ جوش اور جذبہ بھی ہو، اور ساتھ میں ان کا منظم ہونا بھی بڑا ضروری ہے کہ وہ منظم بھی ہوں، ایک منظم طریقے سے ایک ڈسپلن کے طور پر کام کرے، اور یہی دعوت اسلامی شروع سے آج تک کرتی آ رہی ہے۔ اور چیز جس پر میں نے پچھلے سال بھی ویڈیو بنائی وہ یہ ہے، وہ ہے تبدیلی، چینج کو قبول کرنا، ایکسیپٹ کرنا۔ اب دنیاوی طور پر دیکھا جائے یا دینی طور پر دیکھا جائے، ہمارے آج سے 10 15 20 سال پہلے ہم اپنی مساجد کے حالات کو دیکھیں اور ابھی کے دیکھیں، یعنی وہ جو مساجد جو پہلے کی 30 35 سال پہلے محلوں میں بنی ہوتی تھیں، اب تقریباً وہ مساجد ان کو شہید کر کے دوبارہ نئے اور خوبصورت طریقے سے، جدید طریقے سے بنایا گیا ہے۔ کیونکہ لوگ تبدیلی دیکھنا چاہتے ہیں۔ کلو جدید لذیذ، ان کے ہر جدید جو ہوتا ہے وہ لذیذ ہوتا ہے۔ اب اسی کے تحت جب ہم مدارس کے نظام کو دیکھتے ہیں کہ پہلے بڑا ہی سادہ اور طریقے کو کار کے طور پر مدارس کا نظام ہوتا تھا، لیکن اب آہستہ آہستہ تقریباً مدارس کے اندر تبدیلیاں آنا شروع ہو گئی ہیں، وہاں پر عصری علوم بھی ہونا شروع ہو گئے، اور وہاں پر جو ان کے گیٹ اپ ہے وہ بھی کافی چینج ہو گیا، ان کے کمروں کے ڈیزائن اور ان کے اٹھنے بیٹھنے کا طریقہ کار، اور یہ بھی ایک تبدیلی ہے۔ دعوت اسلامی کی ترقی کے پیچھے ایک بہت بڑا ہاتھ تبدیلی کا ہے کہ انہوں نے چینج کو ایکسیپٹ کیا ہے۔ وقت بدلنے کے ساتھ ساتھ انہوں نے اپنے گیٹ اپ کو چینج کیا، وقت بدلنے کے ساتھ ساتھ، کیونکہ جب آپ نے اپنا کمپٹیشن کے اندر انٹر ہونا ہے، مقابلہ کرنا ہے، تو آپ کے پاس وہ سب کچھ ہونا چاہیے جو آپ کے مد مقابل کے پاس ہے۔ آپ کے پاس جدید ہر وہ چیز ہونی چاہیے جو آپ کے مد مقابل کے پاس ہے۔ آپ کے پاس اسی طرح کا انسٹرومنٹ، آلات ہونے چاہیے، ٹیکنالوجی ہونی چاہیے جو آپ کے مد مقابل کے پاس ہیں۔ اگر ایسا کچھ نہ ہو تو آپ زیادہ دیر تک ان کا مقابلہ نہیں کر سکتے۔ شروع میں کر لیں گے لیکن بعد میں نہیں کر سکتے۔ مقابلہ کرنے کا مطلب یہی ہوتا ہے کہ جناب آپ اپنی طرف بندوں کو راغب کریں، ان کو اپنے پاس لائیں، ان کو اپنے ساتھ منسلک کریں، ان کو دین کے جذبہ دیں، ان کے اندر محبت ڈالیں، ان کے اندر ایمان کی روشنی کو تر و تازہ کر دیں، ان کو باعمل بنا دیں۔ یہ جو چیزیں ہیں یہ مطلب ہے کم مقابلے کا، کہ جب ہم جدید چیزوں کو نہیں ایکسیپٹ کریں گے، ہم اپنے مطلب کہ جو 10 15 25 35 سال والے پرانے طریقے کے ساتھ رہیں گے، ہم اگر مثال کے طور پہ میں اب یوٹیوب کا انکار کر دوں، فیس بک کا انکار کر دوں، اس طرح کے جدید ٹی وی چینلز کا انکار کر دوں، تو پھر ہم اس طرح کام نہیں کر سکتے۔ وہاں ہمارا اخلاص بھی ہوگا، وہاں ہمارے جو ہے استقامت بھی ہو سکتی ہے، وہاں ہم منظم بھی ہو سکتے ہیں، لیکن جب ہم نے تبدیلی کو قبول نہیں کیا تو ہمیں وہ نتیجہ برآمد نہیں ہوگا۔ دعوت اسلامی کی ترقی کے پیچھے یہی وجہ ہے۔ بہت بڑی کمپنیز، اس پر میں نے ویڈیو بنائی تھی لیکن میں لگا دوں گا، اس کو دیکھ لیجئے گا، کہ ڈوب گئیں اسی وجہ سے۔ یہاں پر غالب آنے والی جو کمپنیز ہیں وہ ڈوب گئیں اس وجہ سے کہ انہوں نے چینج کو ایکسیپٹ نہیں کیا، اور دعوت اسلامی الحمدللہ وقت کے ساتھ ساتھ چینج ایکسیپٹ کرتی جا رہی ہے۔ ابھی آپ ان کے مدنی چینل کا پہلا دن دیکھیں اور مدنی چینل کا آج کا دن دیکھیں، ان کی کتابیں کی پہلی چھپائی دیکھیں، ان کی کتابوں کی آج کی چھپائی دیکھیں، ان کا پہلا مدرسہ دیکھیں، ان کا آج کا مدرسہ دیکھیں، ان کا پہلا جامعہ دیکھیں، ان کا آج کا جامعہ دیکھیں، ان کا پہلا دارالمدینہ دیکھیں، آج کا دارالمدینہ دیکھیں، بہت چینج ہے۔ لیکن یہ یاد رکھے، تبدیلی کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ انسان اپنے ایمان کو معاذ اللہ تبدیل کر دے، اپنے عقائد کو تبدیل کر دے، اپنے معاملات کو تبدیل کر دے، نہیں۔ صرف یہ ہے کہ ظاہری گیٹ اپ، اٹھنا بیٹھا، دنیاوی طور پر لوگوں کے مقابل آنا، کہ دنیا کے اندر جو چینج ہوا ہے وہ عقیدہ نہیں بدلا جاتا، اور نہ ہی دعوت اسلامی نے عقیدہ بدلا ہے۔ اور یہی امیر اہل سنت کی ایک اور خصوصیت ہے کہ آپ نے عقیدہ بدلے بغیر دنیا کو بتا دیا کہ بھئی عقیدہ بدلے بغیر بھی دنیا کے اندر کام ہو سکتا ہے، اور ان لوگوں کو جھوٹا ثابت کر دیا جو کہتے ہیں جی ہم کر ہی نہیں سکتے جب تک ہم بد مذہبوں اور کفار کے ساتھ میل جول کر کے کام نہ کریں۔ ایسا نہیں ہے۔
بلکہ اپنے عقیدے پر، اپنے معاملات پر ڈٹ کر بھی بندہ کام کر سکتا ہے۔ اللہ تعالیٰ امیر اہل سنت کو دراز عمر بالخیر عطا فرمائے۔ اس شخصیت کی قدر کیجیے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔